السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میرے عزیز دوستو ایک بار پھر سے آپ سب کا میرے اس چینل میں تہ دل سے استقبال ہے امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ ربیع الاول کا چاند کب دکھے گا اور 12 ربیع الاول کا دن کون سا دن ہوگا تو جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور میرے چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا تو چلیے دوستو ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں 12 ربیع الاول کو میرے نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ظاہری طور پر دنیا میں تشریف لائے اور آپ کے آنے سے پوری دنیا میں ایک اجالا پھیل گیا، ظلمت کا اندھیرا چھٹ گیا۔ تو چلیے دوستو جلدی سے میں بتا دوں کہ اس سال ربیع الاول کا چاند کب دکھے گا۔ دوستو 17 اکتوبر بروز سنیچر کو انشاءاللہ ربیع الاول کا چاند دکھے گا اور 29 اکتوبر کو 12 ربیع الاول کا دن ہوگا۔ تو دوستو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔